मासूमिया सिपा। हजरत एक ऐलान समाज फरमा ले मजलिस चेलुम बराए साले सवाब शायर अहले बैत जनाब अली अहमद खां कमर जौनपुरी साहब बतारीख 29 सितंबर बवक 10 बजे दिन बरोज एतवार मुफ्ती हाउस मुफ्ती मोहल्ले में होगी, जिसकी जाकरी फरमाएंगे हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद अबुल कासिम रिजवी साहब तिबला ऑस्ट्रेलिया। बाद शहादत इमाम हुसैन जब काफिला कूफे से शाम के लिए चला है, सब बीबियों को एक अमारी में बिठा दिया गया था। हुसैन की छोटी शहजादी को अमारी में बिठाया नहीं गया था, ऊंट के पुश्त से बांध दिया गया था। एक बाप की बेकसी देखेंगे, राहे सफर में शाख पे आफत की घड़ी है, राहे सफर में शाख पे आफत की घड़ी है, सीने पे सो नाके से गिर गई है, राहे सफर बाप की बेकसी देखिएगा, आफत की घड़ी है, सीने पे सोने वाली नाके से गिर गई है, गिर गई है।
سفر میں شاخ پہ آفت کی گھڑی ہے، سینے پہ سونے والی نہ کیسے گر گئی ہے، صحرا میں خواہ بچی معصوم سی کوئی ہے، زخموں سے چور ہو کر وہ خاک پر شاخ دی کی آواز آ رہی ہے، زینب میری سکینہ ناکے سے گر گئی ہے، کی بے کسی سنیں گے زینب نے شاخ دی سے روتے بہرے خدا بتائے کیوں رک گئے ہے بھیا، بہنا میری سکینہ مجھ سے بچھڑ گئی ہے، زینب میری سکینہ ناکے سے گر گئی ہے، لمحات کہے رہے ہیں اب روک لو ہماری جانے کہاں گری ہے، شبیر کی دلاری عابد زینب میری سکینہ
یتیمہ کو زخم دے کے گردن میں بھی رسن ہے ڈوبا ہوا لہو میں بے کس کب رخن ہے اس پہ رحم جو کھائے ایسا کوئی نہیں ہے زینب میری سکینہ ناکے سے گر گئی ہے حسین اپنے بہن سے کہتے ہیں میری بیٹی کو سنبھالنا سر سنبھالو دے کر اسے دلاسا آغوش میں اٹھا لو نرغا ہے دشمنوں کا ہر سمت بے بسی ہے زینب میری سکینہ ناکے سے گر گئی ہے راہِ سفر میں شاہ پہ آفت کی گھڑی ہے سینے پہ سونے والی ناکے سے گر گئی ہے شام والو مجھ کو للہ یہ بتا دو ہے راستہ وطن کا کس سمت کو دکھا دو امو میرے کہاں ہو یہ کہے کہ رو رہی ہے زینب میری سکینہ ناکے سے گر گئی ہے راہِ سفر میں شاہ پہ آفت کی گھڑی ہے رخسار اس کے زخمی
پوچھتے شتر پہ باغچی افسوس اب نہیں ہے زینب میری سکینہ مصروف نوح ماتم ہے انجمن معصومیہ صفا. اس انجمن کے بعد انجمن کوثریہ رضوی خان نوح ماتم کے لیے آمادہ رہے. کیسا ستم یہ ٹوٹا بچپن میں اس پہ ہائے شمرے لائن مارے رخسار پہ تماچے بابا کو یاد کر کے بچی سسک رہی ہے زینب میری سکینہ آخری بند پیش کر رہا جنگل میں ڈر نہ جائے دیکھو میری سکینہ اب تک ہے بھوکی پیاسی زینب میری یتیمہ صحرا تشنگی ہے زینب میری سکینہ ناکے سے گر گئی ہے راہ سفر میں شاہ کے آفت کی گھڑی ہے زینب میں سونے والی ناکے سے گر گئی شبیر کی یہ غربت تم نے لکھی جو قیدر کوہرام مچ گیا ہے تابش یہ غم کا سن کر ہر دل ہر آنکھ میں نمی ہے زینب میری سکینہ ناکے سے گر گئی ہے راہ مصروف نوح ماتم ہے انجمن معصومیہ صفا. اس کے فوراً بعد انجمن کوثریہ رضوی خان نوح ماتم کریں گے. وہ تو
انجمن معصومیہ کے صدر و سیکرٹری سے گزارش ہے کہ جلد از جلد اپنے تمام ماتم کو موقوف کر دیں. دیکھیے وقت زیادہ ہو رہا ہے، ابھی ہمیں 6 اور 7 انجمنیں اور لگانی ہیں، اس بات کا خیال رکھتے ہوئے اپنے نو ماتم کو موقوف کر دیجیے. میں دست بستہ گزارش کر رہا ہوں انجمن معصومیہ کے صدر و سیکرٹری سے کہ اپنے نوحے کو موقوف کر دیں، وقت بہت زیادہ ہو رہا ہے. مصروف ماتم ہے انجمن معصومیہ سپاہ، اس انجمن کے فوراً بعد انجمن کوثریہ رضوی خان نو ماتم کے لیے آمادہ رہے. Thank you.
یہ تھی انجمن معصومیہ زیباں، اب نوحہ ماتم کرنے کے لیے آمادہ ہے انجمن کو۔